حسینية یزیدیت اہل بیت دشمن خلانت پاک سیداد دشمن خلانت بابا سے بلند صلوات اجازت ہے ذکر بخش کوشش کرو ساری لال کی ایک صلوات ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ للمتقين والجنة للمؤمنين بلند صلوات وصلات وسلام على وسیعی و وزیرہی و خلیفتہی و بارس علمہی علم الاولین والآخرین صلوات الذي ردت له شمس مرتين ضربة علي في يوم الخندق أفضل من عبادة سقلائن نارا حيدري أما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي أنت قسيم النار والجنة صلوات دعا ہے ملک اللہ تُرے ٹُرایا قبول فرماوے تھوڑا جہاں بھائی جہاں نواز دیوے دعا سارے ہیں وستے منگی امین تری جہی سے بھی نہیں آگی نراز بیٹھ رہا مجلس اچ امین آکھو دعا جلد قبول تھی یعنی مجلس ہوں بادشاہ تو فرمان سنا ہوں ماشاءاللہ جیو کسی ادا کر دی گلت نہیں بادشاہ دے فرمان دے تو بولو بادشاہ فرمانن کے میلے منن اللہ سالے دشمن دے جنازے چنا بنے بولے تو بولے جنے سامنے بیٹھے سالے منن والا سالے دشمن دے جنازے چنا بنے بادشاہ فرمانن اگر مجبورن چلا گئے جڑی دعا مگین دی پئیے اندے چکو آمین نہ آگی اگلا جملہ مکمل کران تو بات سارا دی زبان اللہ باشا فرمے دن اگر میرے مومن اتھا کھڑ کے آمین آگی تساکوں بچکوانا پوس نہیں وجہ تو آمین آگی کرو کوئی بیمار ہے تو مالک شفا آتا ہے بانیان دی بزرگان دی محنت مالک قبول فرما گئے مالک انہ دی زندگی دراز فرما گئے بارویش انشاءاللہ جلد ظہور ہو گئے مالک تو اکو آمین اکھان دی توفیق عطا فرما بارویش انشاءاللہ جلد ظہور ہو گئے حسن اس قابل بن ونیوم کہ امام دی زیارت تو مشرف
قبولیت واسطے ایک صلوات با جماعت بولا. اجازت ہے گفتگو کا آغاز کرو. سارے دی مرضی میلے شروع کرو. 50 نماز قوم موسیٰ تے اللہ نے واجب کیتی ہے. اگر کوئی امتی جان بوجھ کے نماز نہ پڑھے ہا جوڑ جوڑ کے جناب موسیٰ علیہ السلام بندہ بھی ہوش کر دیں یعنی کیا فائدہ میری تبلیغ کرن دا اگر تسا میرے آخری نماز نہ پڑھی کیا فائدہ میری تبلیغ کرن. سمجھ آوے تو پھر بولنے نہ آوے تو خاموش رہنا. سطر بڑی سونی ہے سلجھے مجمع دیکھ کے قبلہ سطر میں شروع کی تھی. جھوڑ جھوڑ کے بندہ بے ہوش کر دینے ہیں کیا فائدہ میری تبلیغ کرن دا. آواز قدرت یا موسیٰ زہری شریعت بندے نال بھی لڑ دیں ون میرے کہیں ولی کل در سے معرفت سکھ دو چار شامل ہوئے ہو منتواری آسرے تک لجملہ بیادا ون میرے کہیں ولی کل در سے معرفت سکھ او ولی رہندہ کی تھائیں آواز قدرت موسیٰ ایک مردہ مچھلی چاہ میں چیرے پڑ سا گڑا خاموش ہے گڑا پریشان ہے گڑا گلے سی میرے نال سر چامنے دیکھنا میرے لباسے ایک مردہ مچھلی چاہ دریائے نیل دے کنارے ٹر جتھا او مردہ مچھلی خود بخود زندہ تھی بنجے سمجھے میرا ولی اتھائیں کیا کہنے یار تھوڑے بسم اللہ جتھا او مردہ مچھلی خود بخود زندہ تھی بنے سمجھے میرا ولی اتھائیں کتھائیں رہن دے. کچھ بندے شامل ہوئے بابا جی انہاں کو اتنا سونا شامل دیکھ کے تاں سطر بھی آ گئے. مایوس نہ کرائے تو سا مایوس کیتا تو ود کی دے ویسے مایوس نہیں کرنا. نبی دے ہاتھ تے ہے زندہ نہیں ولی دے ایریے چ رہیے ولی دے ایریے چ گئیے زندہ ہو گئی. نبی ڈٹھا ہے ایک ولی ہے جیڑا چادر تان کے ستا پہ سمجھ گئے بھئی اللہ دا ولی میرا سلام ہو گئی اون چادر نہیں ہٹائی موقع کلیم اللہ میرے سلام یار کیا مسئلہ جیڑے خاموش بیٹھے ہو میرے بانی فرماؤ میری پریشانی دور کرو جیڑے حاضر ہو دیر کلیم اللہ میرے سلام وقت چادر ہٹائی نیوے چادر ہٹائی نیوے تو آکو کی میں پتہ ہے میں اللہ دا نبی ہاں ہاں بھی موسیٰ پتہ نہیں کتنے رہے ویسن تو کتنے بلے سن تو کیڑے بندے میرا جملہ ایک سلوات بلند آواز نہ آؤ سو تو میں جملہ مکمل کرے سا ایک بھئی سلوات اچھے آواز نہ کرے سلوات سارے بلند آواز نہ کرے مہربانی سے سلامت رہو. چادر ہٹائی نہیں وے تو آپ کو کی میں پتہ ہے میں اللہ دا نبی ہاں میں جناب موسیٰ چادر دے تلے ستے ہوئے ولی جوابا نہ کہے اے موسیٰ اگر میرے اتنی طاقت نہ ہوئے ہاں اللہ تے کو میرے آلے پاسے بھیجا کیوں ہے اچھا یار ایڈے سونے بول بھائی ہو صدر بھائی بھی آگیا مولا سلامت رکھے تو آپ جناب خضر کتنے ولی ہے پڑھ لکھے باب سر چبھائی جناب خضر کتنے ولی ہے سرکار دے چھے درجے دے نوکرن جیندی اساں ریت ہیں خضر اوندہ سپاہی ہے. یار مہربانی فرماؤ یار شامل ہو جیندی اساں ریت ہیں خضر اوندہ سپائیے جب مولا سجاد علیہ السلام دی آمد تھی خضر کی مدینے مولا حسین علیہ السلام کو مبارک دے گا اجازت ہوئی تو تورے بیٹے دے چہرے دی زیارت کرام مولا فرمائے سامنے آیا
زیارت کریں دی جاتے ایک لازے دے بعد پچھا دوڑا بغیر سلام کی دے دوڑا مولا سامنے خضر کیا بنی ہے میرا بچہ اچھا نہیں لگا میرا بچہ پیارن لگا میں چہرے پڑھ رہا بیا میرا بچہ اچھا نہیں لگا میرا بچہ پیارن لگا ہاتھ جوڑ کے آدھا ہے تو آپ کو تواری عزت واسطہ ہے وہ بچہ نہ آکھو کو بچا مولا فرمائے بنا کیا ہے ہویا کیا ہے ارے مولا میں تو بیٹے دے قریب گیا دلی دلی میں آدھا خنم بے کتنا سونا بچہ ہے کتنا پیارا بچہ ہے جدا میں دلی دلی چلی دور پہنچو تب تو بولو جب میں دلی دلی چ سات دفعہ تواڈے بیٹے کو بچہ آکھے پینگے سوتے ہو سجادہ کے خضر میرے قریب یار مہربانی مہربانی باجا سلامات رہو سلامات رہو رات بلند خضر میرے قریب سرکار میں قریب گیا تو لب ہلے خضر تو اللہ دا ہک جز بھی ولیاں میں تین دعا منگی کہ ولی آزم دے پچھوں میں نماز پڑھاں ستارہ ربیع الاول کو او ولی دنیا تے آیا ہے تائیں ان دے پچھوں نماز پڑھی تے کو یاد ہے یار آپ نے حصے تو نہ بولو یار مہربانی فرماؤ یک زما یک زما یا علی نماز پڑھی جیڑا تیرہ رجب کو دنیا تے آیا ہے خضر تاہک بائے ولی دے پچھو نماز پڑھی جیڑا پندرہ رمضان میرے لپس لکھنے پندرہ رمضان کو دنیا دے آیا ہے خضر تاہک بائے ولی دے پچھو نماز پڑھی جیڑا ترائے شابان کو دنیا دے آیا ہے خضر کال میں نے پچھو نماز پڑھی آئی آج میں کو بچہ بچہ بھی آنا ہے بہن رولی نلی دیا دیا توری ہے مولا قبول کرے کہیں غم میں تسا ہے نہ کرو سید جائیاں تارے اترازی ہوں گے ہاں بسم اللہ ہم مسائل پڑھ رہے ہیں مجلس ادا عام جا نہیں مجلس ادا کربلا ہے حرم امام مظلوم کربلا ہے اتھاں بھی بہکے خالی دامن نہ جا کوئی دعا رکھ اپنے آپ کو حاضر رکھ میں ہوں دا مسائب پڑھنا ہے دیکھو مسلمانہ ہر بازار ہے تمہارے بسم اللہ بسم اللہ مجھے وہ کیلئی سونی ہے کی طرح یہی بھی حق بڑھتا جی میں اور شاہ مجھے اللہ تعالیٰ سے آسکتا ہے حکم آئی بھائی آم دلدہ تی بانیان دی مولا محنت قبول کرے مولا جان دے پہلے اس چھوڑ کے لیکن ذکر سائیاں دا حاضری ضروری آئی ماما دھیاں دا مقدر اپنے میں قبلہ خوشامت نہیں کر رہا مولا جان دے سلجھے ہوئے چہرے نظر آ رہے ہیں وہ چہرے دیکھ کے اس طرح کرتے ہیں ان تو بعد اندازہ کرے سا کتنا مسائل پڑھنا چاہیے ہے جن دے بھرا کوئی نہ کو گھر مارے نے میں دیکھ رہا کہ کون کی میں سن رہے ہیں کہ جو کر شامل ہونا بسم اللہ سلامت رہو بھائی جن دے بھرا کوئی نہ کو گھر مارے نے ہوں اچھی ہے کرے جن دے 18 ہانو کو بازار چ مارے واہ بسم اللہ بسم اللہ بدر کو مولا محنت قبول فرما اچھا میں نوکر اچھا میں نوکر میں نوکر سب کی جوانی ہو گئی اللہ راضی ہونے ہے کر والے جاندے 18 ہن بازار چ مارے دربار چ مارے میں ہوندا کہ مسائب پڑھا جاندا نا ام المصائب ہک جاتے کسی ہے علی دے پا
پتران دی مقتل ہے کربلا لفظ ہوندے رون واسطے علی دے پتران دی مقتل ہے کربلا علی دیاں دھیاں دی مقتل ہے بازار چلو کہیں تا ہے کی تھی جنہاں دربار اچ آئی دربار یزید اچ اس تو بڑا مسائل بھی کوئی نہیں دربار یزید اچ آکھ دی ظالم پچھے علی دی دی سب تو زیادہ تکلیف کیڑی جان دی دی تھوڑا جی آواز دی ویا جی مولا تیری رزق اضافہ فرماوے سین دی عزت سن سب تو زیادہ مولا دی مدا خانی موجود ہیں اور میرے کول ہزاراں درجے چھپڑ نہ لے سلجے صداری تشریف فرماؤ تواری نظر کر رہے ہیں ایک لائن تسا روزانہ زاکران کو سن دے ہو جو میری سین آپ کا سب تو زیادہ تکلیف اتھی ہوئی ہے ہمیں سنے آنے آج میرا دلی میں ایک لائن اچھ بند کر دے ماں تو گھر تا ہی رو سکے اللہ زندگی دراز فرماوے میرے بھائی قربان جعفری صاحب نے انہیں ایک کلام لکھیا اتھا ہی ایک مین ہے علی دی دھی سب تو زیادہ تکلیف اتھی ہوئی ہے اکبر دی موت تے فضا دی کن تو متھا چاہ کیا دی علی اکبر دی برچی توں اے ود صدمہ بچائی کھڑیاں درے دربار آئی کھڑیاں آئے ہی نہیں کھڑا ہے نہیں کھڑا غریب تو مقدر ہی اپنے ہیں زبان اس وقت ہے نہیں میں نوکر ہوں نوکر ہوں بابا مولا تو نہیں بسم اللہ مولا محنت قبول فرمانے بھلا ہوں نبی جی تو ہے پہلے میں بسم اللہ جوانی ہوئے تاری بھائی علی اکبر دی برچی توں اے ود صدمہ بچائی کھڑیاں تڑے دربار اچلو رو پائیو تے بزرگان دی نظر کر رہے ہیں جنہاں نے داڑیاں چتیاں ہوگئے ذکر سن دے بی بی ادی رومن علی گل لے ہے میڈا لہجہ نہ پیو سنیا میڈا لہجہ نہ پیو سنیا میں ایتھ آ کے علی کھڑی ہوں اویں ترائے مقام بڑے اوکھے چھوڑے سے ترائے منزلہ ترائے جگہ اوکھیاں چھوڑی جدا بھی بندہ کو سفر کرے حضور بیٹھے منزل والے پاسے ہمیشہ منہ ہوندا ہے جتھو بندہ چلدا ہے اوڑی کنڈ ہوندی ہے لیکن علی دی تھی دی ہے ترائے منزلہ عجیب ہے جڑے ٹری ہے اوڑی کنڈ ہے جڑی جا چھوڑی سے اوڑی منہ ہے سونی میرا جولا پہلی منزل غریباں والا قبرستان مظلوم کربلا دی چون سالاں دی بڈھڑی تھی دی قبر اندے تو بعد مصائب کوئی نہیں میں سی علی میرے کول تیرے شامل ہو سکدے جوان ماں تو شامل ہو جوانی ہے بھائی بسم اللہ سلامت رہو سلامت رہو آخریاں اون جویں ملک وچ پڑھن دا عادیاں کوشش کر رہے ہیں کوئی پڑھا بہ گئی نا محمل تے تے قبر والے پاس منہ کی تس ہاتھ ہلا کے دی معصومہ تو گھبرا میں نہیں میں واللہ واہ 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 یہ جد قدر کر رہے ہو صدا سلامت رہو مدینے پہنچی میں مقا چھوڑے مولا جان دے سفر کافی کرنے تے حکم ائی تے آونا وعدہ وفا ہو گئی جڑے ہے پہ کریندے ہو دوجی منزل مدینہ جڑا پہنچی وقت چھوڑا میں تفصیل جناب ویندا مدینہ چھوڑا تے بہ گئی شام والے پاسے کنڈ مدینے والے پاسے منہ تے نانے دے شہر والے پاسے لے کے ادی نانے دے مدینہ میں وقت نہ اس آہا جنہ بندیاں نوں مصائب نال پیار ہے او بندے سر چ قربان قربان ہے کر کر روان والے نانے دا مدینہ میں ول جڑاں دی علی دی دھی روندی ٹریے ہر زوار روندا آندا ہے آہا تریجا مقام بھراما دی قبراں سب کی آواز قبر قرآن اللہ کے بہن کی تس حسین بہن تھک پئی ہے آج یار دو تین دن گزرے بی بی دی شہادت میں علاوہ چھولی ایک بہن سنا مت
ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਸੀਬ ਆਪਣੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਗੁਹਾ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਹੁਣ ਬਹਿਣ ਸ਼ਾਮ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦਿਲੇ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ ਕਬਰ ਚ ਬਹਿਣ ਹੈ ਬਹਿਣ ਬਹਿੰਦੀ ਜੋ ਪਹੀ ਵਲਸੇ ਕਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੇ ਆਦੀ ਨਰਾਜ ਨਥੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਹਿਣ ਨਾ ਵਲਸੋ ਵਾ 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 ਜੀ ਤੂੰ ਹੱਥ ਚੰਦੇ ਪੈ ਮਾਤਾ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਤਾ ਬਸ ਦਰਖਤ ਕੋ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਅਸਦਾਰ ਮਰਦੇ ਪੈਣ ਪੱਖੀ ਭੈਣ ਜਿੰਦੀ ਪਤੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਭੈਣ ਮਜਲਿਸ ਤਮਾਮ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਤਨਾ ਹੈ ਰੋਣ ਬਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਸ ਮੂੰਹ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਬਸ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਮੇਰਾ ਅਸਰਦਾਰੀ ਵਾਲਾ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਾਲਾ ਦਾ ਮਦਾ ਖਾਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ 'ਚ ਗਿਰ ਕੇ ਪਿੰਡਾਲ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਰਿਆਂ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਬੋਲ ਕੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਜੇ ਕੋ ਫਿਜ਼ਾ ਸਹਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਮਾਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਈ ਅਮੀਰ ਮਿਜ਼ਾਜ ਬਣਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਉਸ ਦੀ ਆਏ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦਰਖਤ ਵਹਾਨ ਲਾ ਕੇ ਬਹਿਣ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜ਼ਾਲਮੀ ਉਹਦੀ ਮੁਕਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੱਥ ਛੁੱਟ ਗਏ ਅਮਾ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਮੇਰੀ ਮੁੱਦ ਗਈ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਝੋਲੀ ਸਾਰਾ ਆਏ ਅਕਲ ਮਾਰੀ ਸਜਾ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੇ ਦਾਦੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਮਰਹਬਾ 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 ਮੇਰੀ ਕੁੱਬੇ ਨੂੰ ਗੁਸਲ ਦੇ ਬਸ ਗੁਸਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅੰਦਰ ਫਿਜ਼ਾ ਬਾਹਰੋਂ ਲੁਹਾਏ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਧੀ ਕੇ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਕਿਆ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਈਦ ਕਫਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਮਿਲੇ ਨਾ ਤੇ ਜਿੱਥਾ ਰਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਆਦੀਏ ਅਗਰ ਫਰ ਪਵੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਪੇਕਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਹੁ ਮੇਰਾ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆ ਦਾ ਇਹ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਦੀ ਗੁਰਬਤ ਵੀ ਪੜਦਾ ਈਦ ਆਈ ਬਾਬਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਤਾ ਬੈਣ ਕਰਾਂ ਕਫਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਦਰੀਆ ਕੋਈ ਨਾ ਕਬਰ ਬਿਰਾ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਬਣੀ ਜਿੱਥਾ ਅੱਜ ਯਾਦੀ ਆਵਾਸ ਭੈਣ ਰੁਲ ਗਈ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਬਲਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਪੁਰਸ਼ਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਨੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਵਹਿਣ ਸੁਣੋ ਜੁਮਲਾ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਿੱਥਾ ਜਿੱਥਾ ਮਜਲਿਸ ਪੜੀਏ ਔਖਾ ਜਿਸ ਤੋਂ ਵਹਿਣ ਚਾਹਣਾ ਹੈ ਗੁਸਲ ਤੇ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਸੁਭੋ ਦਾ ਗੁਸਲ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਆ ਸ਼ਾਮ ਥੀ ਗਈ ਚਲੋ ਜੈ ਹੈ ਕੀ ਥੀ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਕਲ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਤੋ ਗੁਸਲ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੋਈ ਮੈਂ ਵਧ ਗਿਆ ਸਜਾਦਤ ਦਾਦੀ ਦਾਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੁਰਬਤ ਯਾਦ ਰੁਨੀ ਫਿਜ਼ਾ ਸਜਾਦ ਮੰਗ ਦੁਆ ਸ਼ਲਮੈ ਮਰ ਵਜਾਂ ਸਜਾਦ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਲੈ ਮੈਂ ਚੰਦੀਆਂ ਇਰਾਦਾ ਕਰੇ ਨਿਹਾਲਿਆ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਾਵਾਂ ਉਜੜੇ ਤਾਂ ਮਈਆ ਦਾ ਹਲਵਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਪਾ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਫਿਰਾ ਦੀ ਭੈਣਾ ਪਾਣੀ ਚਾਹੇ ਅਕਮ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਪਾਵਾ ਜ਼ਖਮੀ ਦਾ ਮਈਆ ਦਾ ਹਲਿਆ ਅੰਮਾ ਤੈ ਕੋ ਦਿਆਲ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਆਈ ਖੰਜਰ ਤਲੇ ਕਰ ਦਿਨ ਫੇਰ ਗਿਆ ਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਮਰਹਬਾ
جی توری تے آئے ہن شمل بسم اللہ نوکھرا نوکھرا آدا پانی دے من تس کھا گئی دے جڑے ماتم کر سکدے او اوکھے تے باویں سوکھے غسل ملے غسل دے بعد کیڑی شے دی لوڑ ہوندی بولو تے میں مقاد چھوڑی مجھے بولو میرے نال کفن لی پے کے جے دے غریب من تھیاں کفن پے کے جے راکھی دل آکھی تے پھر ہائے کری مگر جملہ میرا سنی دیکھے میرے والے پاسے اکھی نال میں جتھے دور دی بستی دی آئی بنا اطلاع کیتی جلدی آؤ تھی مر گئی نے انہاں پیغام دیوائے کفن نہ دیوائے اسا کفن جا کے ٹر پئے ہیں جڑے ماتم کر سکدے ہو پانچ دفعہ فضا کھے سجا کفن دے میں آلیا نو پوا جڑے ماتم کر سکتے ہو گھر مرحبا مرحبا واہ بھائی واہ کچھ آدمی رہ گئے باقی سارے شامل ہو گئے ہو بسم اللہ میں نوکر رومن والے عزدارو غریب بال حیے کربلا تے شام دی دھوڑ چھڑ گیا دادا دی بن پسی میں شام کھا گیا رمن والے زدارو جنازہ تیار مل جن دے جتھائے بین کی تل ماتمیا سو کے برداشت نہیں کی دے جنازہ تیار ہو یا سجا دی رد و دی فضا دی کیوں رو گئے کی میں نہ رو مویا تھارا براما دی بہن مویا جوان وڑا لکھوئے نہیں فضا موہ چمکیا دی نرو آگلے دوہے پاوے تو صافیو پتر جاؤ پچھلے پاوے جا یار کیوں شرم آ کے رونے پہ بسم اللہ میں نوکرا بسم اللہ پڑھ کے پہلا پاوا سجاؤ تو چایا دوجا پاوا پاکر چایا او میں سی آلے او پھاوے جو بڑھڑی ائی دوویں پچھلے پاوے فضا ہتھاں تے چاہے نا آدی ایو ارمان اج تد بھرا مرحبا او جڑے ماتم عبادت سمجھے ہو ایو ارمان نوکر آو تری جوانی ہو ایو ارمان آج تیرا غازی ہو یا بزرگو اجازت دے ہو پاند نہیں پڑھدا آج بزرگان دا ہی کمہن کرے نا سینہ پیرا نہ کرے میادہ حال گیا ہے آواز یہ سجاد رکھتا میرے اکبر نو سرمار او جڑے ماتم کر سکتے ہو سجاد میت رکھائے کربلا دو موگی دائے اے دوے ہاتھ سر تیرا کے آتے بیمار تے اوٹھی بن گئی ہے او میدا کبار ویرون مرحبا مرحبا بھلا ہونے جڑے ماتم کر دے پائیو او تے دے پالن والی مر گئی ہے او ایندہ یار سارے شامل ہو آئی تا سارے رومن ہو ایک کوشش کرے نا دوترے میں کی تھی بنیا زندگی تا کوئی پتہ نہیں پہلے سرے در آجڑے بلے کوئی نہیں آیا واپس واللہ مات کفن چورا دبے رہی ہے سجاوت مٹی تا جان پی آئے رو گیا دے رہی ہے رولتی ویچ بازارا دے او میں تیجی ملنا نکرا نکرا بلانے نوکر بابا اور رہی ہے رمدی ویچ بازارا دے او میں تیدی ملت کریں دا او تیکو دور بھرا واپترا دے او پیا جنگل ویچ دفلے دا اچڑے پہ آدھے آج پہ کے جین دے مرحبا کافی تو زیادہ ماتم کیتا ہے بسم اللہ اچھا سارے جڑ گئے ہو تبیل کرے نا رومن والے آزادارو پہلے وین آئے میں محمد آگیا وقت حق لئیے میں علی آگیا اجنات گھرات علم رکھائے حاسین دے رکھائے علی دھی دے سنان دعائے سیادہ دے بیا کچھ نہیں پچھتا ہی کے گلتا جواب دے او تیجے غازی ویر دی زندگی وچ او تیرے فلک میں ویکھے آسایا نہیں او مرحبا او میں سکدا دنیاں دنیا تو او تائیں میرے لالا اللہ مان
ਬਾਬਾ ਸ਼ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮੌਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਦੂਜੀ ਯਾਤਰੀ ਦੀ ਜਾਤ ਅਗਲਾ ਬੈਣ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਇਹ ਬੈਣ ਇਹ ਨਵਾਂ ਸ਼ਾਦਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਓ ਮੌਲਾ ਜਾਣਦਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਬੈਣ ਜੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀਓ ਸੀਨਾ ਪੈਨ ਕਰੋ ਤਾਂ ਇਹ ਬੈਣ ਸੁਣੇਗਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਹੱਥ ਵਧਾਇਆ ਅੱਥੀ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਾ ਹੈ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਹੱਥ ਚਾਇਆ ਤਾਂ ਹੱਥ ਤੇ ਖੂਨ ਆਈ ਹੈ ਅਲੀਆ ਦੇ ਖੂਨ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਤੜਫੀਏ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਕੇ ਦਸਾਵਾ ਹੱਥ ਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਚਾਦਰ ਕੋਲ ਲਾਈ ਲੱਥੇ ਬੁਰਕੇ ਚੂਹੇ ਬਦੂਲਾ